بڑھتی آبادی جہاں اور مسائل پیدا کرتی ہے، وہیں رہائش کا مسئلہ بھی گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے حکومتی عدم توجہ نے زرعی زمینوں کا رہائشی سوسائٹیوں میں تبدیل ہو کر قابل قاش رقبہ بھی دن بدن کمی سے ایک اہم مسئلے کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں ارشد علی قاری۔ ہارون آباد وطن عزیز میں دہی علاقوں میں سہولیات کی کمی نے شہروں کی طرف نقل مکانی کو ایک طوفان کی شکل دے دی ہے۔ حکومتی عدم توجہی نے شہروں کی بے ہنگم بڑھتی آبادی کو ایک گمگیر مسئلہ بنا دیا ہے۔ منصوبہ بندی کے فقدان اور ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے لیے بنائے گئے قوانین پر عمل درآمد نے شہروں کو نہ صرف بے ہنگم جنگل بنا دیا ہے بلکہ غیر منظور شدہ سوسائٹیوں کے لیے شہروں کے نزدیک زرخیز زرعی زمینیں بھی نکلنا شروع کر دی ہیں، جس کی وجہ سے قابل کاشت رقبے میں مسلسل کمی ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ گندم کی اہم فصل بھی کم ہوتی جا رہی ہے اور ملکی ضروریات پورا کرنے کے لیے گندم درآمد کرنا پڑ رہی ہے، جو کہ ملکی زر مبادلہ کے ذرخائز پر ایک اضافی بوجھ بن رہی ہے۔ درآمد شدہ مہنگی گندم پر حکومتی سبسڈی بھی خزانے پر ایک بوجھ ہے۔ اس لیے حکومت وقت کو چاہیے کہ شہروں کے آس پاس زرعی زمینیں بچانے کے لیے شہروں کی طرف نقل مکانی روکے اور دہی علاقوں میں سہولیات فراہم کرے تاکہ مستقبل میں ان مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیمرہ مین مظفر علی سہر کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔